बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर उस्मान तारिक फ्री मेड नो के फॉरम से बात कर रहा हूँ। आज की जो वीडियो है वो है कोरोना की वैक्सीनेशन के बारे में। बहुत सारे लोग पूछते थे और मुख्तलिफ सवालात भी करते थे और अक्सर पूछते भी थे कि भाई हम कोरोना की वैक्सीनेशन करवाएं कि ना करवाएं, क्योंकि बहुत सारी न्यूज़ चली, फेक न्यूज़ चली कि कोरोना की वैक्सीनेशन जो करवाएगा वो 2 साल के बाद मर जाएगा, या तरह तरह की मुख्तलिफ किस्म की जोक के अंदाज में कर रहे हों या वैसे भी कर रहे हों। फिर भी इस तरह की जो न्यूज़ है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं या अनपढ़ लोग हैं वो फिर इन न्यूज़ की वजह से वैक्सीनेशन नहीं करवाते। फिर वो जाहिर है कि वो जो भी उनके डॉक्टर्स हैं, लोकल डॉक्टर्स हों या उनके कोई जानने वाले हों, तो फिर उनसे पूछते हैं कि भाई हम वैक्सीनेशन करवाएं कि ना करवाएं। तो इसलिए ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ताकि आपको बताएं कि वैक्सीनेशन जो है वो ज़रूर करवाएं, और किसी भी बीमारी के लिए जो भी एहतियातें बताई जाती हैं वो ज़रूर करनी चाहिए। कोई बीमारी जो है ये कोरोना की, वो अल्लाह ने ही ख़त्म करनी है और अल्लाह सबको महफूज भी रखे। तो लेकिन इसके लिए जो भी एहतियातें होती हैं उस पर अमल करना भी जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। और इसके लिए जो वैक्सीन आई है, जो भी किसी भी बीमारी के लिए वैक्सीन हो या सबब इख्तियार करना हो, कि हम एज ए मुस्लिम जो है वो हमारे पे फ़र्ज़ है, ज़रूरी है कि जो भी किसी भी बीमारी के लिए कोई सबब हो, असबाब हों, उनको ज़रूर इख्तियार किया जाता है। कोई एहतियात हो तो उसको ज़रूर करना चाहिए। तो ये भी एक अल्लाह की तरफ से नेमत है कि वैक्सीनेशन जो है वो बन गई है और ये एक प्रोटेक्शन है अगेंस्ट कोरोना। तो इसलिए जो है वैक्सीनेशन आप जो लोग ज़रूर करवाएं, इसको ज़रूर करवाएं, ज़रूर करवाएं। हर जिस मुल्क ने इस वैक्सीनेशन को बनाया है, ठीक है, उस मुल्क के जो लोग हैं वो भी लगवा रहे हैं वैक्सीनेशन। तो दुनिया के बहुत सारे जो है वो मुल्क है जिन पे वैक्सीनेशन लग रही है, और ये भी शुक्र है कि हमारे मुल्क में भी आई है वैक्सीनेशन, और हुकूमत जो है वो इस वैक्सीनेशन को लगवा रही है लोगों में। इतने करते करते इतने सेंटर्स बन गए हैं, हर हॉस्पिटल में सेंटर बन गए हैं, प्राइवेट सेक्टर में सेंटर्स बना दिए गए हैं कि वैक्सीनेशन जो है वो लोग आके लगाएं, और जो है वो एक इम्यूनिटी डेवलप हो हमारी कम्युनिटी में और पब्लिक के अंदर। तो इसलिए ज़रूरी है, आप सबसे गुजारिश है कि जितनी भी फेक न्यूज़ हैं, जितनी भी र्यूमर्स हैं, उनके ऊपर बिल्कुल ध्यान ना दें और वैक्सीनेशन जो है आप ज़रूर करवाएं। जो भी मेथड है हुकूमत की तरफ से, अमला जो है वो आपके लिए ही बैठे हुए हैं हर सेंटर्स में। आप जाएं और वैक्सीनेशन जो है वो थ्रू प्रॉपर चैनल, जिस तरह से आपको गाइड किया जाता है मुख्तलिफ एड्स के ज़रिए से, उसी स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप जो है वैक्सीनेशन जाकर अपने करीबी सेंटर से ज़रूर लगवाएं। अब जो है इस वीडियो में मैं थोड़ा सा एक ओवरव्यू और बता दूं कि वैक्सीनेशन जो होती है वो क्या होती है, और कोरोना की वैक्सीनेशन भी है उसके अंदर क्या है, और आम बाकी भी जो वैक्सीनेशन है कि जो बच्चा पैदा होता है और पैदा होते ही उसे एक टीका लग जाता है, उसके अलावा थ्रू 15 माह तक, और जो है वो एक चार्ट होता है बच्चे का EPI का, उसके अंदर जो वैक्सीनेशन लग रही होती हैं वो क्या होती हैं, किस तरह वैक्सीनेशन का जो अमल होता है, कौन सी टाइप्स होती हैं, इसके बारे में आपको बताता हूँ। सबसे पहले ये है कि वैक्सीनेशन जो है वो इसकी जो है वैक्सीन की जो है वो 4 किस्म की टाइप्स हैं। एक टाइप होती है पहली जिसको कहते हैं लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन। सेकंड टाइप होती है इनएक्टिवेटेड या किल्ड वैक्सीन। थर्ड होती है टॉक्साइड्स, और फोर्थ होती है कंबाइंड प्रिपरेशंस, कंबाइंड होती है। अब बात करते हैं पहली टाइप की, जिसको हम लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन कह रहे हैं। इसमें यह होता है कि जो भी बीमारी पैदा करने वाला जो ऑर्गेनिज्म है, जो एजेंट है, उसको लेबॉर्ट्री में पकड़ के अलग कर लिया जाता है, और उसकी जो है पैथोजेनिसिटी, यानी कि जो बीमारी पैदा करने की सलाहियत है, सिर्फ और सिर्फ उसको किल कर दिया जाता है। बाकी वो ऑर्गेनिज्म जो है वो लाइव भी होता है, वो मल्टीप्लाई करने की उसके अंदर सलाहियत भी होती है, और उसके अंदर एंटीजेनिसिटी भी होती है। सिर्फ और सिर्फ उसकी एक सलाहियत जो बीमारी पैदा करने की है, जिसको पैथोजेनिसिटी कहा जाता है, उसको ख़त्म कर दिया जाता है। इसको कहते हैं लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन। जब ये जिस्म में जाती है
تو جسم جو ہے اس کے اگینسٹ ایک فوج تیار کر لیتا ہے کہ بھئی یہ ایک باہر سے فورن باڈی آئی، باہر سے کوئی اینٹی جن آیا تو، اور اینٹی باڈی جو ہے اس کے اگینسٹ جو ہے وہ جسم میں بن جاتی ہیں، تو جسم کے اندر پھر ایک امیونٹی اس کے اگینسٹ جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کی ایگزامپل جو ہے بہت کامن ہے کہ بچہ پیدا ہوتے ہی جو ٹیکہ لگتا ہے، جس کا جو نشان ہے بازو پہ ساری زندگی رہتا ہے، جس کو BCG کا ٹیکہ کہا جاتا ہے، وہ لائیو اس کے اندر وائرس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ لائیو ہوتی ہے وہ ویکسین، اور اس کے علاوہ جو ہے پولیو کے قطرے ہیں وہ لائیو ہوتے ہیں، لائیو اٹینویٹڈ ویکسین۔ سیکنڈ ٹائپ جو ہے وہ کلڈ ویکسین کی ہے۔ کلڈ ویکسین میں کیا ہوتا ہے کہ وائرس کی 3 چیزیں ختم کر دی جاتی ہیں، اس کو مار دیا جاتا ہے، وہ کل ہو جاتا ہے۔ تھرڈ کیا ہوتا ہے، اس کی جو پیتھوجینیسٹی ہے اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور تھرڈ یہ ہے اس کی ملٹی پلائی کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ بھی ختم کر دی جاتی ہے، صرف اور صرف اس کی اینٹی جینیسٹی مینٹین رہتی ہے۔ آسان لفظوں میں، لے مین ٹرم میں، کہ اس کی جو ڈیڈ باڈی ہے اس وائرس کی، اس آرگنزم کی، ٹھیک ہے، وہ جو بیماری کاز کرنے والا، اس کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ مینٹین رہتی ہے، اس کی اینٹی جینیسٹی مینٹین رہتی ہے، اس کی پیتھوجینیسٹی بیماری پیدا کرنے کی صلاحیت ختم کر دی جاتی ہے، اس کی ملٹی پلائی کرنے کی صلاحیت ختم کر دی جاتی ہے، اور اس کو مار دیا جاتا ہے، کل کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس جو ہے وائرس کو پھر انجیکٹ کیا جاتا ہے، اس ویکسین کو، مطلب اس آرگنزم کو جو ہے وہ پھر انجیکٹ کیا جاتا ہے۔ اس کی جو ایگزامپل ہے وہ ہے ہیپاٹائٹس B ہے، ٹائیفائڈ ہے، اس کے اندر کلڈ ویکسین ہوتی ہے، کلڈ ہوتے ہیں، ان ایکٹیویٹڈ ویکسین کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ تھرڈ ٹائپ ہے وہ ہے ٹوکسائڈ کی۔ ایکزوٹوکسن کچھ کیمیکلز ہوتے ہیں وہ نکلتے ہیں آرگنزمس کے ذریعے، ان کو ایز اے ویکسین جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے، اس کو ٹوکسائڈس کی کہتے ہیں۔ فورتھ ٹائپ ہوتی ہے کمبائنڈ پریپریشنز، مینس مور دین ون جو امیونولوجیکل ایجنٹس ہوتے ہیں، مور دین ون، ان کو اکٹھا پریپیئر کیا جاتا ہے، کمبائن۔ اور اس کی ایگزامپل جیسے DPT کی ویکسین ہے بچوں کو لگتی ہے، جس کے اندر ڈفتیریا ہے، پرٹوسیز ہے، ٹائیفائڈ ہے، یہ 3 قسم کی جو وائر، ان کو کمبائنڈ پریپریشنز میں تیار کیا جاتا ہے۔ یہ جو ہوتی ہیں 4 قسم کی ٹائپس ہیں ویکسین کی۔ اب یہ کہ جو کرونا کی ویکسین ہے وہ ان میں سے کون سی ہے؟ کرونا کی جو ویکسین ہے وہ ان 4 ٹائپس میں سے کلڈ اور ان ایکٹیویٹڈ ویکسین ہے، یعنی کہ کیا ہے کہ اس کے اندر جو کرونا کا وائرس ہے اس کو لیبارٹری میں خاص طریقے سے کیمیکلز کے ذریعے سے کل کر دیا گیا، اس کو کل کرنے کے بعد اس کو کل بھی ہو گیا، اس کی پیتھوجینیسٹی بھی ختم ہو گئی، اس کی ملٹی پلائی کرنے کی صلاحیت بھی ختم ہو گئی، صرف اور صرف اس کی اینٹی جینیسٹی مینٹین رہتی ہے۔ اینٹی جینیسٹی مینٹین رہتی ہے تو جب وہ اس کو انجیکٹ کیا جاتا ہے، اور یوزلی جو ہوتا ہے یہ ان ایکٹیویٹڈ یا ڈیڈ ویکسین ہوتی ہے، اس کی جو یوزلی جو ہوتی ہیں جتنی بھی 2 to 3 ڈوزز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ سیفسٹ ہوتی ہے، اور اس کی جو ایفیکیسی بھی ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو لائف جو ہوتی ہے وہ ذرا کم ہوتی ہے۔ تو جو کرونا کی ویکسین ہے اس کے اندر اس کو کل کر دیا گیا وائرس کو، اس کی پیتھوجینیسٹی ختم ہے، اس کی ملٹی پلائی کرنے کی صلاحیت ختم ہے، صرف اس کی جو اینٹی جینیسٹی جو ہوتی ہے وہ مینٹین رہتی ہے، کہ جب اس کو انجیکٹ کیا جاتا ہے باڈی کے اندر تو باڈی اس کو ایز اے فورن باڈی سمجھتی ہے، اس کو اینٹیجن سمجھتی ہے، اور باڈی کا جو امیون سسٹم ہے اس کے اگینسٹ جو ہے وہ اینٹی باڈیز بنا دیتا ہے، یعنی کہ اس کے اگینسٹ ایک فوج تیار ہو گئی ہے، کہ اب جب بھی وہ پرسن جو ویکسینیٹڈ ہے جب وہ اس ایکسپوجر کبھی ہو کرونا وائرس سے کسی مریض کے ساتھ اس کا ہو، تو وہ جو باڈی ہے اس سمجھ جائے گی کہ بھائی وائرس جب اس کے اندر جائے گا تو باڈی سمجھ جائے گی کہ نہیں، یہ اس کے اگینسٹ جو ہے جسم کے اندر فوج یعنی کہ اینٹی باڈیز پہلے سے تیار ہے، تو باڈی جو ہے وہ پروٹیکٹ کرے گی، اور امیونٹی جو ہے وہ اس طرح سے ڈیولپ ہوتی ہے کسی بھی ویکسین کو لگوانے کے بعد اس بیماری کے اگینسٹ۔ تو یہ ایک چھوٹا سا ایک اوور ویو تھا، مینلی مقصد یہ ہے کہ لوگ بالکل گھبرائے نہ، ان جتنی بھی فیک نیوز ہے، رومرز ہیں، ان کے طرف بالکل دھیان نہ دیں۔ آپ تھرو پراپر چینل جو بھی آپ کو طریقہ بتایا جاتا ہے اس طریقے کو فالو کرتے ہوئے اپنے قریبی سینٹرز میں جائیں، اور عملہ جو ہے وہ دن رات محنت کر رہے ہیں، اب تو ہر سینٹرز میں 24 گھنٹے جو ہے وہ کام ہو رہا ہے، عملے کو پریشان کیے بغیر ان پراپر طریقے کے ساتھ ان سٹیپس کو فالو کرتے ہوئے آپ جائیں اور جا کر ویکسینیشن لگوائیں۔
ٹھیک ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے اندر بھی امیونٹی ہوگی, آپ خود بھی بچیں گے, آپ کے جو باقی گھر والے ہیں ان کو بھی لگوائیں, اور جو ہے وہ متحد ہو کر جو ہے وہ کورونا سے لڑیں. جو ایک موٹو چلتا ہے کہ کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. تو لہٰذا ویکسینیشن ضرور کرائیں, بہت ضروری ہے. اپنے آپ کو امیون کریں اگینسٹ دا کورونا وائرس. ٹھیک ہے. اینڈ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ.